फजर की नमाज के बाद गैबी मदद की तस्बीह जिसने पढ़ी गैब से 900 करोड़ मिले। जिसने भी ये तस्बीह पढ़ी आज वो करोड़पति है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, ये वजीफा जो आप देख रहे हैं ये इतना खास वजीफा है कि आपको फौरी अगर बड़ी रकम चाहिए, मिसाल के तौर पर आपको 25 या 50 लाख की फौरी जरूरत पड़ गई है, तो ये वजीफा आप पढ़ लेना। और ऐसा वजीफा है कि सुबह आप पढ़ लो तो शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाता है। शाम को रात को पढ़ लो तो सुबह तक पैसों का बंदोबस्त लाजमी हो जाता है। यूं तो कुरान पाक की हर सूरत अपने अंदर फजीलत और बुलंद दर्जा रखती है, लेकिन अल्लाह ताला की ये सूरत बहुत ही ज्यादा बाबरकत और फजीलत वाली है। ये सूरत पढ़ने से आपके तमाम मसाइल हल हो जाते हैं। वो मसाइल रिज़्क़ के हों, कर्ज के हों, मर्ज हो, तंगदस्ती हो, गुर्बत हो, हर चीज से निजात के लिए बहुत ही मुफीद है। कुरान पाक की तिलावत करने से बहुत ज्यादा सवाब और अजर मिलता है। कुरान पाक का एक एक लफ्ज पढ़ने से बहुत ज्यादा अजर और सवाब की बशारत दी गई है। कुरान पाक की तिलावत को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना चाहिए तो आपकी जिंदगी पुरसुकून और मुतमईन गुजरेगी इंशाअल्लाह। कुरान मजीद पढ़ने के बारे में इरशाद फरमाया गया है कि जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। तिलावत कुरान में नीयत और इरादा अगर खालिसतन फहम कुरान तलब हिदायत और अल्लाह ताला की खुशनुदी का हसूल है तो फिर ये अमल यकीनन बहुत बाइसे अजर होगा। कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो आखिरी और मुस्तनद तरीन किताब है जिसे दीन के मामले में इंसानियत की हिदायत के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह पर नाजिल किया गया है। इस किताब हिदायत से इस्तिफादा इंसान तब ही कर सकता है जब उसे पढ़ेगा, इसकी तिलावत और इसका मुताला करेगा। चुनाचे ये बात तो एक मुस्लिम हकीकत है कि तिलावत कुरान दीन में एक नहायत ही पसंदीदा और मतलूब अमल है। तिलावत कुरान की फजीलत अहादीस की रोशनी में हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि कुरान कसरत से पढ़ा करो, इसलिए कि क़यामत वाले दिन ये अपने पढ़ने वाले साथियों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। मुस्लिम हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस किताब कुरान मजीद की वजह से बहुत से लोगों को सरफराज फरमाएगा और इसकी वजह से दूसरों को जलील कर देगा। सरफराज अल्लाह के हुक्म से वही होंगे जो कुरान के अहकाम को बजा लाएंगे और उसकी हराम करदा चीजों से इज्तनाब करेंगे, और इसके बरक्स किरदार के लोगों के लिए बाला आखिर जिल्लत रसवाई ही है। कुरान को जो लोग मजबूती से थाम लेते हैं तो अल्लाह ताला उनको बुलंद कर देता है। वो दुनिया में भी इज्जत हासिल करता है और आखिरत में भी जन्नत में दाखिल होगा इंशाअल्लाह। जो कुरान की तिलावत और तालीमात से दूर होते हैं और अपनी जिंदगी अपनी मर्जी और चाहत से बसर करते हैं तो फिर ऐसों को अल्लाह जलील और ख्वार कर देते हैं। कुरान पाक की तिलावत और मौत की याद दिल को इस तरह साफ कर देती है जैसे कि जंग आलूद लोहे को जैकल। जो शख्स के कुरान पाक की तिलावत में अपना मशगूल हो के कोई दुआ मांग सके तो खुदाबंद ताला उसको मांगने वालों से ज्यादा देता है। मोहतरम नाज़रीन, ये इतना आजमूदा वजीफा है, ये इतना खास वजीफा है कि कहाँ से पैसा आता है बंदे की खुद समझ ही नहीं आता कि ये दौलत, ये पैसा, ये गैबी मदद कहाँ से आ गई। मेरे दोस्तों, भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों, आप लोगों के लिए आज जो आप लोग मुझे कमेंट करते हैं उन तमाम लोगों के लिए, और जो नहीं भी करते उनके लिए, जो परेशान हाल है, जो परेशानी में खास तौर पर जिनकी पैसों की परेशानी है, ये वजीफा पैसों के लिए, रिस्क के लिए, दौलत के लिए, फौरी मदद के लिए आप लोग लाजमी कर लेना। बहुत ही आसान सा वजीफा है, इतना खास और मुजर्रब वजीफा है कि इसको पढ़ने वाला अगर अपनी जिंदगी में एक बार ये वजीफा पढ़ ले, पूरी जिंदगी वो फिर इस वजीफे को छोड़ता नहीं है। वो ये वजीफा रोजाना पढ़ता है। इंशाअल्लाह अगर आप ये वजीफा कर लोगे, आपको जितनी बड़ी रकम की जरूरत पड़ जाए फौरी तौर पर आपको मिलेगी। मेरे नाज़रीन, वो तमाम लोग जो बेशुमार वज़ाइफ करते रहते हैं और कमेंट भी करते रहते हैं, हम बहुत सारे वज़ाइफ करते हैं, हमें कोई फायदा ही नहीं होता, तो आज वो तमाम दोस्त अहबाब बहनें इस वजीफे को लाजमी कर लें। ये वजीफा आपको फजर की नमाज के बाद करना है। घर में अगर मौजूद हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि घर में आप पाक साफ जगह पर बैठ सकते हैं, आप जाए नमाज बिछा सकते हैं। इसलिए अगर घर में पढ़ते हैं तो मेरी बहनें, मेरे भाई तो बहुत ही बेहतर हैं। इसके अलावा अगर मेरे भाई जो हैं उनको घर में फुर्सत नहीं मिलती, वो ज्यादातर काम पे वक्त गुजारते हैं,
ان کا زیادہ تر وقت کام کرنے میں گزرتا ہے، میرے بھائیوں کا بزرگوں کا کام پہ وہ وقت زیادہ نکل جائے تو یہ وظیفہ وہ کام پر بھی کسی صاف ستھری جگہ پر بیٹھ کر یہ 2 منٹ کا آسان سا وظیفہ پڑھ لیں۔ کاروبار میں بھی آپ کو اتنی برکتیں ہوں گی، اتنا آپ کا کاروبار بڑھ جائے گا کہ آپ کے آس پڑوس کے جو دوسرے دکاندار ہیں وہ خود حیران رہ جائیں گے کہ ان کے کاروبار میں اچانک سے دولت میں اس کی اتنا اضافہ کیسے ہو گیا، اس کے کاروبار میں اتنی ترقی کیسے ہو گئی، لوگ حیران رہ جائیں گے اور آپ خود بھی حیران رہ جاؤ گے۔ یہ اتنا خاص اور مجرب وظیفہ ہے، آپ لوگوں کو بالکل کوئی مشکل طریقہ نہیں بتاؤں گا۔ میرے پیارے ناظرین، میں اپنی ہر ویڈیوز میں وہ مجرب وظائف لے کر آتا ہوں اور اتنے آسان وظائف لے کر آتا ہوں کہ چھوٹا سا کوئی بچہ بھی اگر چاہے تو بھی وظیفہ پڑھ لے، تو اتنا آسان وظیفہ ہے۔ تو آپ تو ماشاءاللہ سے بڑے ہوں گے، جوان ہوں گے، بزرگ ہوں گے، بہنیں ہوں گی، تو آپ لوگ تو یہ وظیفہ 2 منٹ میں آسان طریقے سے آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے۔ ناظرین، سب سے پہلے آپ یہ وظیفہ پڑھنے لگیں، کوشش کریں کہ وضو کر لیں۔ وضو اگر کر لیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ وضو کر کے آپ لوگ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں جو آپ کو یاد ہو، درود ابراہیمی پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب سے مختصر اور آسان سا درود پاک ہے، آپ یہ پڑھ لیں 3 مرتبہ۔ آپ درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ کو بڑی توجہ سے آخر تک ویڈیو دیکھنا ہے۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو اسکپ کیا تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اب آپ 1 سیکنڈ کی ویڈیو اسکپ نہ کیجیے گا، کیونکہ آپ اسکپ کریں گے تو آپ کو وظیفہ بالکل سمجھ نہیں آئے گا۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں۔ اور میرے ناظرین، میں آپ کو وظیفہ بتانے لگا ہوں، آپ لوگوں کو جیسا کہ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ لیا 3 مرتبہ پڑھ لیں یا 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ، جتنا پڑھیں گے اتنا فائدہ ہے۔ 3 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں، ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب آپ لوگ فوراً سے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیں، بہت ہی آسان ہے۔ سورۃ اخلاص اگر آپ کو یاد ہو تو ٹھیک، نہیں تو آپ لوگ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ میں پڑھ کر سناتا ہوں، آپ لوگ ضرور سنیے گا، آپ کو سننے سے بھی فائدہ ہوگا۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، 3 مرتبہ آپ سورۃ اخلاص پڑھ لیں۔ جب 3 مرتبہ آپ کو سورۃ اخلاص پڑھ لینی ہے، 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کو یا مسبب الاسباب 7 مرتبہ پڑھیں، ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، پھر دوسری مرتبہ یا مسبب الاسباب پڑھ لیں، پھر اسی طرح 7 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس کے فوراً بعد سورۃ کوثر کی ایک تسبیح پڑھ لینی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو درود پاک پڑھ لینا ہے جو شروع میں پڑھا تھا، اتنی مرتبہ آخر میں پڑھیے گا، اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے تمام مسائل کے حل کے لیے، کاروباری معاملات ہیں اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا، قرضوں کا اگر آپ کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے دعا مانگیے گا، یا اللہ میرا قرض اتر جائے۔ اس طرح نوکری اگر چاہتے ہیں تو نوکری کے لیے دعا مانگ لیجئے گا، گھر میں خیر و برکت نہیں ہے تو اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا، کوئی بڑی رقم چاہیے تو اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا، اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے۔ اپنی تمام پریشانیوں کے لیے، حاجتوں کے لیے اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے۔ آقا اور بندے کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے، چاہے جتنی خوشحالی آ جائے اور جتنی آرام و سکون کی زندگی گزر ہو، بندے کو کبھی بھی پروردگار کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ دعا سے جہاں آقا اور بندے کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے اور تعلق استوار ہوتا ہے، وہیں اس سے بندہ اپنی عاجزی، انکساری اور بندگی کا اعتراف بھی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ سے کسی کو بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، مگر دعا مانگتے وقت انسان کا دل و دماغ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اسے یقین کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول فرمائیں گے، پھر اس شخص کی دعا قبول ہوگی۔ اگر دعا مانگنے والا ایسا نہیں کرتا بلکہ وہ غفلت کرتا ہے، جو بھی شخص شک کی حالت میں دعا کرتا ہے تو اسے اپنی دعا کی قبولیت کی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ یا اللہ، آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ ہم گناہگاروں پر اپنے گھر کے دروازے کبھی بند نہ کرنا، ہم سیاہ کار ہیں،
خطا کار ہیں، لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ اے اللہ ہم تجھ سے ہی اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، ان گناہوں کی معافی مانگتے ہیں جو تنہائی میں کیے یا محفل میں کیے یا نادانی میں کیے یا جان بوجھ کر کیے۔ یا اللہ اپنی شانی کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی عبادت قبول فرمائے، ہماری ہر جائز خواہش کو پورا کرے، اور ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرمائے جنہیں تو ہدایت عطا فرماتا ہے، اور جو صراط مستقیم پر چلتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں اور جن کی توبہ تو لازمی قبول کرتا ہے۔ یا اللہ ہم پر رحم فرما اور ہمیں ہمارے والدین کی بخشش کا ذریعہ بنا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے میرے پروردگار مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے، اور میری اولاد کو بھی، اور ہماری دعا قبول فرما۔ اے اللہ مجھے اور میرے والدین کو اور سب ایمان والوں کو اس دن معاف کر دینا جب حساب و کتاب ہوگا۔ ہمارے رب ہم ایمان لائے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمیں آتش دوزخ سے بچا لے۔ تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے، مسلمان کی پہچان اس کی نماز ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔